أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها بعدد ما أحاط به علمك أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماہ مبارک رمضان کے حوالے سے گفتگو ہے اور آپ کی خدمت میں روزے کے حوالے سے کچھ باتیں عرض کرنی ہیں کہ روزہ کیا ہے اور اس روزے کا مقصد کیا ہے. اس کے پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض ہوا کہ روزے کا مقصد یہ ہے کہ پروردگار عالم کا تقویٰ انسان حاصل کرے, انسان متقی بن جائے, انسان پرہیزگار بن جائے, انسان اس لائق ہو جائے کہ اپنے رب کی بارگاہ میں اس کی رسائی ہو سکے. تو لہٰذا روزے کا مقصد پروردگار عالم نے یہ بیان کیا کہ روزے کا مقصد یہ ہے کہ انسان لعلکم تتقون, یہ انسان تقوی کی منزل پر فائز ہو جائے. روزہ صرف یہ نہیں ہے کہ انسان صبح سے لے کر مغرب کی اذان تک صرف بھوکا رہے, صرف پیاسا رہے, صرف وہ چیزیں جس سے انسان کو منع کیا گیا ہے, جو مبتلات روزہ ہیں جو روزے کو باطل کر دیتی ہیں, ان چیزوں سے انسان اپنے آپ کو بچا لے, تو اس کا مطلب یہ کہ انسان نے روزے کا حق ادا نہیں کر دیا. تو یہ ظاہری لحاظ سے انسان نے روزہ رکھا ہے, لیکن باطنی لحاظ سے اگر دیکھا جائے, معنوی لحاظ سے اگر دیکھا جائے, تو روزہ صرف انسان کے جسم کا روزہ نہیں ہے بلکہ روزہ انسان کی روح کے لیے بھی ہے. یعنی صرف ایسا نہیں ہے کہ صرف اعضاء و جوارح انسان کے کھانے اور پینے سے رک جائیں, بلکہ روزے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کے تمام اعضاء و جوارح پروردگار عالم کے تابع ہو جائیں, اور اس تابعیت کے نتیجے میں انسان کی روح پروان چڑھتی ہے. لہذا صرف کھانے اور پینے سے رکنے کا نام روزہ نہیں ہے, صرف جمع سے رکنے کا نام روزہ نہیں ہے, بلکہ ہر وہ چیز جو انسان کو اپنے معبود سے, اپنے پروردگار عالم سے دور کرتی ہے, ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو روکنا, ان تمام چیزوں پر کنٹرول کرنا اور اللہ کی طرف انسان کا آنا, یہ اصل روزہ ہے. اور روزے کا مقصد یہی ہے کہ انسان اللہ سے قرب حاصل کرے, اللہ کا تقوی انسان کو حاصل ہو جائے. اور یہ ایک طرح کی ریہرسل ہے کہ گویا انسان کو کرائی جا رہی ہے کہ انسان کا اپنے نفس کے اوپر کنٹرول ہو جائے. کہ جب پہلے دن انسان روزہ رکھتا ہے تو اتنا کنٹرول انسان کو نہیں رہتا ہے, لیکن جب مسلسل انسان کی ایک پریکٹس کرائی جا رہی ہے, ایک ریہرسل کرایا جا رہا ہے کہ انسان کا گناہوں کی طرف سے جو کی طرف جو رغبت ہے وہ انسان کی کم ہو جائے, انسان کی اللہ کی طرف رغبت زیادہ ہو جائے, ایک پورا کورس ہے جو ایک مہینے میں انسان کو کرایا جا رہا ہے. اور اسی لیے آپ دیکھیں جو دعائیں ہیں, ان دعاؤں کے مجموعوں کو آپ دیکھیں تو کئی طرح کی دعائیں ہیں, کچھ شب میں دعائیں ہیں, کچھ رات میں دعائیں ہیں, کچھ دن میں دعائیں ہیں, لیکن ایک دعا ایسی ہے کہ جو ہر روز انسان کو پڑھنی ہے, مثلا اول رمضان سے لے کر آخر رمضان تک کی دعا ہے کہ جس میں ایک طرح کی پریکٹس انسان کو کرائی جا رہی ہے. اس میں طرح طرح کی باتیں ہیں, طرح طرح کی دعا ہے کہ پروردگار عالم سے بندہ وہ مانگ رہا ہے, اس کی قربت مانگ رہا ہے اور اس کا تقوی اختیار کرنا چاہ رہا ہے, گناہوں سے بچنا چاہ رہا ہے. تو یہ گویا ایک طرح کی پریکٹس انسان کو کرائی جا رہی ہے کہ انسان جب 30 دن مسلسل ایک چیز کے اوپر پابندی سے عمل کرے گا تو یقیناً اگر پورے طریقے سے نہ صحیح تو کچھ اس کو انسان کو حاصل ہو جائے گا, اور کسی حد تک انسان کا اپنے نفس کے اوپر بھی کنٹرول ہو جائے گا. تو اصل مقصد یہی ہے کہ روزہ انسان رکھے, روزے کے ساتھ ساتھ انسان کا اعضاء, انسان کے اعضاء و جوارح بھی روزہ ہوں, اور اس کے نتیجے میں انسان کی روح پروان چڑھے, انسان معنوی لحاظ سے آگے بڑھے, کامیابی کی منزلوں کو انسان حاصل کرے اور پروردگار عالم کا اسے قرب حاصل ہو. پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں توفیق عنایت فرمائے کہ ہم اس ماہ مبارک رمضان میں زیادہ سے زیادہ اپنے نفس کے اوپر کنٹرول کر سکیں
اور یہ کوشش ہو ہماری کہ ہم اپنے معبود حقیقی کی طرف رغبت حاصل کریں اور پروردگار عالم کا ہمیں تقویٰ حاصل ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔